ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮਰਦਾਨਗੀ ਕਿੱਥੇ ਵਿਖਾਣੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੂ ਸਾਡਾ ਬਾਬਾ ਦੱਸ ਕੇ ਗਿਆ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਉਹਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਖਾਤਰ ਮਰਦਾਨਗੀ ਵਿਖਾਣੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਸਰਾਕੀ ਸ਼ਾਇਰ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੀਰਾਂ ਦਾ ਪੱਤਾ ਕਮਾਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗਦੇ ਤੀਰ ਸਮਝਦੇ ਨਾ ਤੀਰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੀਰਾਂ ਦਾ ਪੱਤਾ ਕਮਾਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗਦੇ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਦਾ ਪੱਤਾ ਅਸਮਾਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗਦੇ ਦਾਵੇ ਤਾਜ਼ਰ ਹਰ ਕੋਈ ਕਰੇਂਦੇ ਪਰ ਮਰਦਾਂ ਦਾ ਪੱਤਾ ਮੈਦਾਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗਦਾ ਹਾਂ जिंदाबाद जिंदाबाद हक तुलो हो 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 ختم نبوت من سبا نبی جن من سبا نبی جن تو پریشانی ہے کہ یہ کہاں سے آ گئی میں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ملعونین اینما ثقفوا وقتلوا وقتلوا تقتیلا اللہ فرماتا ہے میرے حبیب گستاخ جہاں ملے پکڑ کے اس کا سر اتار دے قرآن میں رب کہتا ہے یا اللہ یہ گستاخ کا سر اتارنا آپ کے محبوب کے تیرے حبیب کے وقت آیا یا پہلے بھی تھا اللہ قرآن میں کہتا ہے سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل یہ گستاخوں کا سر اتروانا خود رب کی سنت ہے پہلے بھی ہو چکا ہے ہاں یہ ہمیں آ کر کوئی ہمیں ہمارے بابا جی سب کچھ بتا کر گئے ہیں بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہیں بدلا جائے گا اے قول محمد قول خدا فرمان نہیں بدلا جائے گا قیامت تک حضور کا دین علامہ اقبال بھی ویسے کہتا ہے ناز ساقی ناز پیمانہ گفتم حدیث عشق بے باکانہ گفتم علامہ اقبال کہتا ہے تو بڑے نبی کا ماننے والا ہے ہمارے آقا و مولا سارے نبیوں سے اعلیٰ حضور سارے نبیوں کے سردار اقبال کہتا ہے حضور سارے نبیوں سے جیسے اعلیٰ ہے نا حضور کی امت بھی سارے نبیوں کی امتوں سے اعلیٰ ہے کہتا ہے جب ان کی بات کرنی ہو نا تو بڑا ہو کر بات کی کر بڑا ہو کر بے باک ہو کر دلیروں کے گال کی کر گل کی تھی کر مڑ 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 کر کے حضور کی گل نہ کی تھی کرو علامہ اقبال کہتا ہے ہم حضور کی بات جب بھی کرتے ہیں بے باک ہو کر کرتے ہیں ہمیں بابا جی یہی بتا کر گئے ہیں اس کے منافقت تو ہے ہی نہیں لبیک والوں کے اندر الحمدللہ اسی جتھے بھی بہنے کہنے اسی لبیک آ لیا اے نہیں ہے کہ جناب اسی تھوڑے نال ادھر گیا تو کہ جناب تھوڑے نال اس پیر نال بیٹھا تو کہ تھوڑے نال فلانے نال بیٹھیا اسی بابے نو منیا تے بابے دے نال کھڑے ہاں جیڑا قیامت تک بابے دے رستے اوتے کھڑا ہے اسی اودے غلامی کرن واسطے بھی تیار ہاں کیوں جو بابا جی دس کے گئے مستند رستے وہی مانے گئے جن سے ہو کر تیرے دیوانے گئے لوٹ آئے جتنے فرزانے گئے تاب منزل صرف دیوانے گئے ہمیں منافقت ہے ہی نہیں ہم یہاں بیٹھے کہتے ہیں لبیک ہاتھ کڑی لگ جائے پھر بھی کہتے ہیں لبیک والے نکلی تین مارچ کو لانگ مارچ نکلا ان کا مہنگائی کے خلاف کم از کم 600 سے 700 گاڑیاں ہم نے رحیم یار خان کے اندر گزرتے ہوئے دیکھی ہیں پراڈو اربوں خربوں روپے کی گاڑیاں لے کر جا رہے ہیں مہنگائی کے خلاف کروڑوں کا پیٹرول ڈیزل لگا کر اور راستے میں سکھر کے اندر ایک غریب کا باغ آیا امرود کا تو وہ پیپل پارٹی دے سارے جتنے لوگ گزرے ہو سارا باغ پٹ کے کھا گئے اے مہنگائی کے خلاف جا رہے ہیں غریباں دی مدد واسطے جا رہے ہیں یہ بکسے چوروں کا ایک نیا وہ ہے کہ انہوں نے پورے پنجاب سے گزار دینا ہے جب الیکشن آئے گا پھر انہوں نے سیٹاں دین کے کہنے دیکھے نہیں سی انہوں نے لانگ مارچ کری سی انہوں نے ووٹ بینک بد گیا سی اے صرف اقتدار ہی ہے وہ سارے گزرے ہیں 400-600-700 کے قریب ان کی پراڈو تھی کھربوں روپے کی ان سے کسی نے بھی نہیں پوچھا اے زرداری او تیرے کو انیا پراڈو کدھروں آئی ہیں او انیا ساریاں لینڈ کر ادھر کدھروں آئی ہیں او ویگو ڈالے کتھوں ہیں اے تے حالی سرے سیندی چو نکلیں رستے جو اور حلے حلے دا ملنے سان تے ساڑے دھرنے کی چاول بھی دے کے جاوے کہنے مولویاں چاول کتھو آ رہے ہیں میں کہ ساڑھے تیانن گنبد خضرہ تو تھوڑا پیو بھی قیامت تک بند نہیں کروا سکتا ہاں ساڑھے تیو تو آنے تھوڑا انشاءاللہ گربان پھڑنا لے اور کھڑے ہو گئے انشاءاللہ کچھ وقت کی خاموشی ہے پھر شور آئے گا ظالمو تمہارا صرف وقت ہے ہمارا دور آئے گا انشاءاللہ ہاں حضور دین آنے پوری آب و تاب دینا پوری دنیا کی اسلام آئے گا اور اسی لے آمانگے